तमाम सुनने वालों के साथ और खुदा का इत्मीनान तमाम सुनने वालों के साथ हमेशा तक रहे। आमीन। आप सब खुदा का कलाम उर्दू तर्जुमा के साथ किंगडम विजन ग्लोबल मिनिस्ट्रीज़ के ताउन से सुन रहे हैं। मज़ीद मालूमात के लिए आप हमारी वेबसाइट kvglobal.org को विज़िट कर सकते हैं। हमारी हदायत के लिए आज का हवाला इफ्सियों के नाम पालूस रसूल का 3 बाब उसकी पहली 7 आयात हैं। जैसा कि आप जानते हैं, जो हमें रेगुलर सुन रहे हैं, खुदा के कलाम से बरकत पा रहे हैं कि हम इफ्सियों के ख़त की पहले 2 बाब ख़त्म कर चुके हैं और आज हम 3 शुरू करेंगे और खुदा की आवाज़ को सुनेंगे। पहली से 7वीं आयत में यूँ दर्ज है। हम आयत बा आयत इसको पढ़ेंगे और सुनेंगे कि खुदा का कलाम हमसे क्या फरमा रहा है। पहली आयत में दर्ज है, इसी सबब से मैं पौलुस तुम गैर कौम वालों की खातिर मसीह यीशु का कैदी हूँ। आमीन। यहाँ हम देखते हैं कि पौलुस रसूल रोम में कैद है और यहाँ वो ये नहीं कह रहा कि मैं रोमी हुकूमत का कैदी हूँ, बल्कि ये कह रहा है कि मैं यीशु मसीह का कैदी हूँ, क्योंकि वो जानता है कि वो खुदा बाप का मतहत है, ना कि रोमी हुकूमत का। यहाँ वो वजह बता रहा है कि वो किसकी खातिर कैद में है। वो गैर अक़वाम की खातिर, जिनके दरमियान में रह कर वो अपना मिशनरी काम सर अंजाम दे रहा है, खुदावंद यीशु मसीह की मनादी कर रहा है, अंजील की खुशखबरी सुना रहा है। वो कितना ही मुश्किल में है, लेकिन वो कहता है पुरफ़ख्र अंदाज में कि मैं मसीह यीशु का कैदी हूँ। और आज कलाम का ज़्यादा हिस्सा नए अहदनामा में हम पौलुस रसूल के वसीला से सीखते हैं और ज़्यादातर वक्त उसने इस कैद में गुजार कर लिखे, जो आज हमारे लिए खुदा के कलाम का हिस्सा हैं और हमारे लिए, हमारी ज़िंदगियों के लिए बरकत का बायस हैं। दूसरी आयत में दर्ज है, शायद तुमने खुदा के उस फजल के इंतज़ाम का हाल सुना होगा जो तुम्हारे लिए मुझ पर हुआ। यहाँ वो अपनी बुलाहट के बारे में लिखता है कि खुदा ने मुझे इसी इंतज़ाम के साथ मुकर्रर किया है कि गैर अक़वाम का रसूल बनूँ और उनके दरमियान मिशनरी काम करूँ। इस बुलाहट को खुदा ने उसे दिया और गैर कौम के लिए मुकर्रर किया। इस बुलाहट को खुदा के फजल का नाम देता है। हालेलुया। आज हमारे सीखने के लिए ये है कि तमाम रूहें जो मेरी आवाज़ को सुन रही हैं, वो अपनी अपनी बुलाहट पर गौर करें कि क्या हमारी बुलाहट पौलुस रसूल की तरह खुदा का फजल है या हमारी कोई ज़ाती वजह उसमें मौजूद है, हमारा कोई ज़ाती इंटरेस्ट उसमें मौजूद है। खुदा की आवाज़ खालिस्तन खुदा की आवाज़ है, उसमें हमारे ज़ाती मफाद शामिल नहीं होने चाहिए। और हमारे सीखने के लिए एक और पॉइंट ये भी है कि अगर खुदा आज हमें अपनी खिदमत के लिए बुलाता है, जहाँ तक वो खिदमत बहुत मुश्किल हो, सख्त हो, तो भी इस बुलाहट को, इस खिदमत को हमें खुदा के फ़ज़ल का नाम करार देना है। ये खुदा का फ़ज़ल है कि उसने हमें अपनी खिदमत के लिए चुना। आमीन। और कहता है कि खुदा का फ़ज़ल जो पौलुस पर हुआ, वो पौलुस के लिए नहीं, बल्कि ये खुदा की तरफ से गैर कौम के लिए हुआ। इसलिए उसे गैर कौमों का रसूल भी कहा जाता है। आयत नंबर 3 और 4 में दर्ज है, यानी ये कि वो भेद मुझे मुकाशवा से मालूम हुआ, चुनाचा मैंने पहला उसका मुख्तसर हाल लिखा, जिसे पढ़कर तुम मालूम कर सकते हो कि मसीह का वो भेद किस कदर समझता हूँ, कि मैं मसीह का वो भेद किस कदर समझता हूँ। आइए देखते हैं कि इस आयत में पौलुस रसूल किस भेद की बात कर रहा है। वो कहता है वो भेद मुझे मुकाशवा से मालूम हुआ, और कहता है कि मुकाशवा उसे खुद से नहीं बल्कि खुदा की तरफ से मिला है, और मैं सिर्फ एक मैसेंजर हूँ, पैगाम देने वाला हूँ। ये मुकाशवा खुदा का है, ये भेद खुदा का है, मैं सिर्फ उसको पहुँचाने वाला हूँ ताकि गैर कौमें सुने और
خداوند یسوع مسیح کو قبول کریں۔ اور یاد رکھیں کہ خدا نے اپنی مرضی کا بھید صرف پولس رسول کو ہی نہیں بلکہ پطرس رسول کو بھی یہ بھید دیا، جسے ہم اعمال کی کتاب 11ویں باب میں پڑھتے ہیں۔ اسی طرح یسایہ 49 میں بھی ہم پڑھتے ہیں کہ خدا نے اپنی مرضی کا بھید اپنے لوگوں کو بتایا، اور وہ بھید یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح کہ صلیب اور نجات کا پیغام صرف یہودیوں کے لیے نہیں ہے بلکہ دنیا کی تمام اقوام، تمام بنی نوع انسان کے لیے ہے۔ یہ بہت بابرکت ہے۔ یہ بھید پرانے عہد نامہ میں صرف پیشن گوئیوں کی صورت میں موجود تھا، لیکن نئے عہد نامہ میں خدا نے اسے اپنے لوگوں پر نازل فرمایا، اس بھید کا مکاشفہ انہیں دیا۔ اب ہم جو مسیح کے بدن کا حصہ ہیں، ہم غیر اقوام نہیں ہیں بلکہ مسیح کے صلیب کے باعث ہم خدا کے بیٹے اور بیٹیاں بن چکے ہیں۔ یہ بڑا بھید ہے جو پولس رسول ہمیں سکھا رہے ہیں۔ ہاللیلویہ۔ آئیے ایک چھوٹی سی دہرائی کرتے ہیں۔ ہم 4 آیات پڑھ چکے ہیں، اور جس میں ہم نے سیکھا ہے پولس رسول کی عاجزی نظر آتی ہے پہلی آیت میں، اور وہ کہتا ہے کہ میں مسیح یسوع کا قیدی ہوں۔ دوسری آیت میں وہ خدا کا فضل قرار دیتا ہے اپنی بلاہٹ کو، اور آج ہم بھی اپنی بلاہٹ کو، خدا کی خدمت کو خدا کا فضل قرار دیں۔ اور تیسری اور چوتھی آیت میں وہ کہتا ہے کہ خدا نے اپنی مرضی کے بھید کو اس پر عیاں کیا کہ غیر اقوام اور یہودی اور تمام بنی نوع انسان خدا کے ساتھ ملاپ کر سکتے ہیں، خدا کی مرضی کو جان سکتے ہیں، خدا کے خاندان کا حصہ بن سکتے ہیں۔ یہ 4 آیات ہمیں یہ سکھاتی ہیں۔ آئیے اپنی اگلی آیت کی طرف بڑھتے ہیں۔ 5ویں آیت میں درج ہے، جو اور زمانوں میں بنی آدم کو اس طرح معلوم نہ ہوا تھا جس طرح اس کے مقدس رسولوں اور نبیوں پر روح میں اب ظاہر ہو گیا ہے۔ یہاں ہمارے سوچنے کے لیے ایک سوال ہے۔ سوال یہ ہے کہ کس نے خدا کے بھید کا مکاشفہ رسولوں اور نبیوں کو دیا؟ یہ آیت ہمیں 5ویں آیت میں اس کا جواب ملتا ہے۔ اس کا جواب یہ ہے کہ خود روح القدس کے وسیلہ سے ہی یہ بھید خدا کے لوگوں تک پہنچا۔ آئیے گہرے طور پر جانتے ہیں کہ وہ خدا کا بھید کیا ہے جو نبیوں اور رسولوں پر ظاہر ہوا۔ آیت نمبر 6 کو بھی پڑھتے ہیں، کیونکہ اس کا جواب اس میں تحریر ہے۔ یعنی یہ کہ مسیح یسوع میں غیر قوموں میں خوشخبری کے وسیلہ سے میراث میں شریک اور بدن میں شامل اور وعدہ میں داخل ہیں۔ آمین۔ یہ آیت خدا کے بھید کو بخوبی بیان کرتی ہے کہ یسوع مسیح کے صلیب پر قربان ہونے سے ہمیں نجات ملی ہے، اور نجات کی خوشخبری کی وجہ یہی ہے۔ یہ بہت بڑی خوشخبری ہے کہ اب غیر اقوام بھی خدا کے خاندان کا حصہ بن سکتے ہیں۔ خدا کا کلام صرف یہودی ایمانداروں کے لیے نہیں، دنیا کے تمام اقوام کے لیے ہے۔ یہ بہت بڑی خوشخبری ہے۔ 7ویں آیت میں درج ہے، اور خدا کے اس فضل کی بخشش جو اس کی قدرت کی تاثیر سے مجھ پر ہوا، میں اس خوشخبری کا خادم بنا۔ آمین۔ جب ہم یہ لفظ سنتے ہیں کہ خوشخبری کا خادم، تو بہت عاجزی، انکساری نظر آتی ہے۔ پولس رسول اپنا تعارف مسیح کے خادم کی حیثیت سے کرواتا ہے، مسیح کے قیدی کی حیثیت سے کرواتا ہے۔ وہ اپنی بلاہٹ جو بہت مشکل میں ہے، جو قید میں ہے، جو تکلیف میں ہے، اس کو خدا کے فضل کا نام دیتا ہے۔ یہ بہت عاجزی اور انکساری کی طرف اشارہ کرتا ہے، ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم خدا کی خدمت کرتے ہوئے، اپنی بلاہٹ کو نبھاتے ہوئے ہمیں کس طور سے عاجز ہونا ہے۔ یہ ہمارے لیے سیکھنے کا خاص پوائنٹ ہے، اور ہمیں کس طرح سے خدمت کرنے کے لیے تیار ہونا ہے، کیونکہ اگر ہم خادم بنیں گے تبھی ہم لیڈر بن سکتے ہیں۔ اور خداوند ایسے ہی لوگوں کو چنتا ہے، ایسے ہی لوگوں کے لیے اپنی بلاہٹ کو بھیجتا ہے، اپنی مرضی کا بھید ایسے ہی لوگوں کو جو عاجز ہوتے ہیں ان پر ظاہر کرتا ہے۔ ہمیں عاجز بننے کی توفیق دے خداوند، اور اس کلام کے سب کو برکت دے، کیونکہ یہ کلام ہمیں بڑی خوشخبری سے نوازتا ہے۔
کہ اب ہم دور نہیں ہیں، اب ہم پردیسی نہیں ہیں، اب ہم غیر نہیں ہیں، ہم خدا کے خاندان کا حصہ ہیں، ہم خدا کے لوگ ہیں۔ خداوند اس کلام کے تمام سننے والوں کو بہت برکت دے۔ میرے ساتھ جمع ہونے کے لیے آپ کا بہت شکریہ۔